السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک عام سی بیماری جو ہمارے معاشرے میں بہت کامن ہے اور لوگ اس کے بارے میں بڑے پریشان رہتے ہیں، وہ ہے دانت کا درد۔ اور اس دانت کے درد کے لیے لوگ بے انتہا دوائیاں کھاتے ہیں، اس دانت کے درد کے لیے اتنی ہیوی اینٹی بایوٹکس لیتے ہیں، اور بیچارے اتنے اتنے دن کھاتے رہتے ہیں، دانت کا درد پھر ٹھیک نہیں ہوتا۔ میرے بھائیو، دانت کے درد کے لیے بہترین دوا، ایک تو ہم نے بتایا تھا کیلے سے پیسٹ کرو، دوسرا ہم نے بتایا تھا سجدہ لمبا کرو، تیسرے نمبر میں میرے بھائیو، جس کو دانت میں درد ہو تو اس کے لیے کیا کرو، یہ جو پھڑکڑی ہے، ایک بڑا سارا پھڑکڑی کا پیس لو، پانی کا ایک گلاس لو، اس کے اندر پھڑکڑی ڈالو اور اس کو 100 دفعہ گماؤ، 50 دفعہ رائٹ، 50 دفعہ لیفٹ۔ یہ پھڑکڑی پانی میں ابزارب نہیں ہوتی، لیکن ہم نے اس کو کیا کرنا ہے، اچھی طرح اس میں حل کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ تو اس کو 50 دفعہ رائٹ سائڈ پہ، 50 دفعہ لیفٹ سائڈ پہ اس پانی کو گھمانا ہے۔ پھر اس کے بعد اس پانی کو جو دانت درد کر رہا ہے، منہ میں پانی لو اور کلی کرو اور اس دانت کے درد والی جگہ پہ لگاؤ، بہترین علاج ہے۔ دانت کا درد انشاءاللہ رحمان 2 سے 4 منٹ کے اندر ٹھیک ہو جائے گا۔ پھڑکڑی پانی کے اندر ہم نے اس کو گھمایا اور جہاں جو دانت درد کر رہا ہے اس درد والی جگہ پہ اس کو کولی کیا، اس کو پانی کو لگایا، یہ ایک گلاس پانی لو، اس میں 100 دفعہ پھڑکڑی کو گھماؤ اور اس کے بار بار اس کو کولی کرنے سے دانت کا درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ دانت کے درد کے لیے بہترین دوائی ہے میرے بھائیو، سرسوں کے تیل اور ہلدی کو مکس کرو اور میرے بھائیو اس سے پیسٹ کرو، دانت کے درد کی بہترین دوا ہے۔ اس کے ساتھ دانت کے درد کے لیے بہترین دوائی میرے بھائی اور میری بہنوں، لمبا سجدہ کرو، لمبا سجدہ کرو۔ جب یہ پروسیس کر چکو، لمبا سجدہ کرو، 5 سے 10 منٹ کا سجدہ کرو میرے بھائی، اور دانت کے درد کی بہترین دوا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔